بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلي على رسوله الكریم حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من صررہ ان یقرأ القرآن غطباً کما نزل فلیقرأه علی قراءت ابن ام عبد جو شخص قرآن مجید کو اس طرح پڑھنا چاہے جیسا کہ وہ نازل ہوا ہے تو اسے چاہیے کہ ابن ام عبد کی قراءت کے مطابق پڑھے تعارف عبداللہ ایک کمسن اور نابالغ لڑکے تھے وہ روزانہ مکہ مکرمہ میں ایک امیر شخص اپنے آقا اور قریش کے سردار عقبہ بن معید ان کی بکریوں کو لے کر انہیں چرانے کے لیے انسانی آبادی سے دور مکہ کی پہاڑیوں اور وادیوں کی طرف نکل جایا کرتے تھے ان کا اصلی نام عبداللہ اور ان کے والد کا نام مسعود تھا لیکن عام طور سے لوگ انہیں ابن ام عبد کہہ کر پکارتے تھے کم عمر عبداللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں اکثر سنا کرتے تھے مگر ایک تو اپنی کم عمری اور دوسرے آبادی سے دور انسانی معاشرے سے الگ تھلگ ہونے کی وجہ سے اس پر خاص توجہ نہیں کر پاتے تھے ان کا تو روز کا یہ معمول تھا کہ صبح سویرے اقبا معید کی بکریوں کو چرانے نکل جاتے اور اس وقت واپس لوٹتے جب رات کا اندھیرا پوری طور پر پھیل چکا ہوتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ اور حضرت عبداللہ قبول اسلام ایک روز ان مکی نوجوان حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے دور فاصلے پر درمیانی عمر کے دو بزرگوں کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا جو تھکاوٹ سے نڈھال ہونے کی وجہ سے بہت آہستہ آہستہ چل رہے تھے اور سخت پیاس کی وجہ سے ان کے ہونٹ اور حلق خوش ہو رہے تھے ان میں سے ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور دوسرے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھے وہ دونوں حضرات ان کے قریب پہنچ کر رکے انہیں سلام کیا اور بولے یا غلام احلب لنا من هذه شیٰ ما ابی زما ان نب عروقنا اے لڑکے ہمارے لیے ان بکریوں کا دودھ دوہو یعنی نکالو جس سے ہم اپنی پیاز بجھا سکیں اور اپنی رگوں کو تر کر سکیں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا لا افعل فالغنم لیست لی وانا علیہ مؤتمن میں ایسا کرنے سے معذور ہوں میں ان بکریوں کا دودھ آپ کو نہیں پیش کر سکتا کیونکہ یہ میری نہیں ہے بلکہ میری امانت میں ہے میں ان کا مالک نہیں ہوں میں ملازم ہوں مجھے بکریہ چلانے کے لیے رکھا گیا ہے دودھ کسی کو پلانے کی اجازت نہیں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا جواب سن کر ان دونوں حضرات نے کسی قسم کی ناگواری یا ناراضی کا اظہار نہیں کیا بلکہ ان کے چہروں سے ظاہر ہو رہا تھا کہ انہوں نے اس جواب کو پسند کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا کوئی ایسی بکری بتاؤ جو ابھی چھوٹی ہو اور دودھ نہ دیتی ہو حضر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے قریب ہی کھڑی ایک چھوٹی سی بکری کی طرف اشارہ کر دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب تشریف لے گئے اسے پکڑا اور اللہ تعالی کا نام لے کر اس کے تھن پر ہاتھ پھیرنے لگے حضر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے حیرت کے ساتھ دیکھا اور اپنے دل میں کہا بھلا اتنی چھوٹی عمر کی بکریاں بھی دودھ دیا کرتی ہیں لیکن حضر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا تھوڑی ہی دیر بعد بکری کے تھنوں میں دودھ اتر آیا اور اس سے تیزی کے ساتھ دودھ بہنے لگا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے زمین پر پڑا ہوا ایک پیالہ پیالہ نما گہرا سا پتھر اٹھا کر اسے دودھ سے بھر لیا پھر اس دودھ کو ان دونوں حضرات نے خوب جی بھر کر پیا اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی پلایا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اپنی آنکھوں کے سامنے پیش آنے والے اس واقعے پر مجھے یقین نہیں آ رہا تھا جب ہم سب لوگ اچھی طرح خوب سیر ہو گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کے طن سے کہا سکڑ جا اور وہ سکڑتے سکڑتے اپنی حالت پر آ گیا اس وقت میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا وہ کلمات جو آپ نے ابھی کہے تھے ان میں سے کچھ مجھے بھی سکھا دیجئے تو انہوں نے فرمایا ان کا غلام معلم تم ایک سکھائے پڑھائے لڑکے ہو یہ جی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام سے متعارف ہونے کے واقعے کی ابتدا تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ قریش کی شدید تکلیفوں اور آزمائش سے بچنے کے لیے اس دن مکہ کی گھاٹیوں کی طرف نکل آئے تھے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جس انداز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے اپنی محبت اور تعلق کا اظہار کیا اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بہت خوش ہوئے ان کی احتیاط اور امانت داری کو قدر کی نگاہ سے دیکھا اور ان کے اندر امانت اور سچائی کی علامات کو محسوس کر لیا اس واقعے کے کچھ ہی دنوں بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کر لیا اور خود کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے پیش کر دیا اور اسی روز سے وہ سعادت مند اور خوش قسمت لڑکا بکریوں کی نگرانی کے فریضے سے نکل کر سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں منتقل ہو گیا